दुहु वनसल्ली वनसल्लिम अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल करीमिर रऊफिर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद फ़मन ताब मिन बअदि ज़ुल्मिही व अस्लह फ़इन्नल्लाह यतूबु अलैहि इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, दुरूस इरफ़ानुल कुरान की सीरीज़ में आज की नशिस्त में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आपका मेज़बान नफ़ीस हुसैन कादरी पेश खिदमत है। आज की गुफ्तगू तौबा वालों के लिए बख्शिश व मग़फ़िरत की नवीद के साथ। मैं उम्मीद करता हूँ APP चैनल से आज की ये गुफ्तगू जो सिलसिलावार अल्लाह रसूल की मोहब्बत, फ़िक्र आखिरत और इस्लाह अहवाल की रोशनी आप तक पहुँचाई जा रही है, ये आपको पसंद आएगी। मेरी दुआ है अल्लाह ताला रूए ज़मीन पर बसने वाली अपनी मखलूक पे रहम फरमाए और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तमाम कलमा पढ़ने वाले ग़ुलामों को दुनिया व आखिरत की इज़्ज़तों और बरकतों से माला माल फरमाए। सूरा अल माइदा है, कुरान मजीद की 5वीं सूरा। इसकी आया मुबारक का नंबर 39 मैंने आपके सामने पढ़ने का शरफ हासिल किया। बारी ताला ने इरशाद फरमाया फ़मन ताब मिन बअदि ज़ुल्मिही, जो तौबा कर ले जुल्म करने के बाद, रुजू कर ले रब की तरफ, व अस्लह और अपनी इस्लाह कर ले, उस तौबा पर फिर जम जाए, डट जाए, फ़इन्नल्लाह यतूबु अलैहि, फिर रब्बे कायनात की रहमत उस बंदे की तरफ मुतवज्जे होती है। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक रब बड़ा बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। जो लोग अल्लाह के हजूर तौबा करें, अपने गुनाहों पर नदामत के आंसू पेश करें और अपनी ज़िंदगी के गुनाहों को याद करके सच्चे दिल से माफ़ी मांगे, तो ऐसे बंदों पे रब्बे कायनात की रहमत किस तरह उतरती है और रहमत इलाहिया किस तरह उनको अपनी आगोश में लेती है। अल्लाह रसूल का करम उस बंदे की तरफ किस तरह मुतवज्जे होता है। आइए ज़रा आज की नशिस्त में हम अहादीस मुबारका, अकाबरीन उम्मत और अपने बुज़ुर्गों से रहनुमाई लेते हैं। इब्ने माजा शरीफ की हदीस आपकी समातों की नज़र करने जा रहा हूँ। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अत्ताइबु मिना ज़म्बि कमन ला ज़म्ब लहू, तौबा करने वाला गुनाहों से इस तरह पाक होता है जैसे उसने कोई गुनाह किया ही ना हो। नाज़रीन, ये रब का कितना बड़ा करम है कि हज़ार गुनाह करके जब हम रब की तरफ पलटते हैं और अर्ज करते हैं मौला बंदे हैं, गलतियां हो गई, गुनाह कर बैठे, वो हमारे गुनाह नहीं देखता, हमारा पलटना देखकर हम पर रहमत की चादर तान देता है, हम पर उसके करम के बादल साया फगिन होते हैं। हजूर अलैहिस्सलाम के वसीला से वो हजूर के गुलामों को क़यामत तक आने वालों के लिए माफ़ी का दरवाज़ा खुला रखता है। हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक बड़ा खूबसूरत कौल नकल किया है। आप फरमाते हैं कि अमीर अल मोमिनीन सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप फरमाया करते हासिबू अनफुसकुम कब्ल अन तुहासबू, लोगो आज अपना हिसाब कर लो इससे पहले कि क़यामत के दिन रब तुम्हारा हिसाब करे।
अपना मुहासिबा कर लो इससे पहले कि तुम्हारा मुहासिबा किया जाए। फिर फरमाते वतज़य्यनु लिल अर्दिल अकबर, ऐ इंसान तुझे बहुत बड़ी बारगाह में हाजिर होना है, उस दिन की तैयारी कर ले। आज हमने किसी खुशी गमी में जाना हो, किसी अजीज रिश्तेदार के यहाँ दावत पे जाना हो, किसी से मुलाकात करने जाना हो, तो हम अपनी तैयारी करते हैं ना अपनी हैसियत के मुताबिक। ऐ इंसान दुनिया के रिश्ते निभाने के लिए तैयारी करने वाले, कभी गौर कर, तुझे एक दिन अपने रब से मिलने जाना है, तुझे अपने रब की बारगाह में हाजिर होना है। काश हम उस दिन की भी तैयारी करें। और लोग तो वही अच्छे थे और वही अच्छे हैं जो उस दिन की तैयारी की फिक्र करते हैं। फिर फरमाते हैं सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, व इन्नमा युखफ़्फ़ुल हिसाब यौमल क़ियामह अला मन हासब नफ्सहु फिद दुनिया। रब क़यामत के दिन उसके हिसाब में तखफीफ कर देगा, उसके हिसाब में नरमी कर देगा जो इस दुनिया में अपना हिसाब खुद करेगा। यानी जो आज अपना हिसाब कर ले, मुझे लगता ये है कि क़यामत के दिन फिर उस बंदे का रब हिसाब नहीं करेगा। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आज अपना हिसाब करने का दिन है, आज अपने मामूलात जिंदगी को देखने का दिन है, आज अपने ज़राए आमदन के बारे में सोचने का दिन है। ऐ इंसान, आज अपने घर पर नजर दौड़ा और ये किया हुआ जमा किया हुआ माल, इसको देख, ये हलाल ज़राए से आया है या हराम ज़राए से आया है। हमारे यहां हलाल और हराम की तमीज मिटती जा रही है। बदकिस्मती से रिश्वत को तोहफे का नाम दे दिया गया। ये धोखा है अपने साथ। खुदा के लिए लोगों, आज वक्त है अपना हिसाब कर लो। और जो आज अपना हिसाब करेगा और कदम फूंक फूंक के रखेगा, उसका कब्र में फिर हिसाब नहीं होगा। रब फरमाएगा, ये तो खुद अपना हिसाब करता रहा, मैं इसका हिसाब क्या लूं। और जो आज हिसाब से बेबाक हो जाएगा, नफ्स की इस्लाह ना करेगा, गुनाहों पर तौबा ना करेगा, अल्लाह रसूल के अहकामात पर मुतवज्जे नहीं होगा, शरीयत को पसे पुश्त डाल देगा, फिर कब्र से क़यामत तक रास्ता बड़ा कठिन है। और फिर क़यामत से दोज़ख का सफर बड़ा भारी है। खुदा के लिए आज के दरस इरफानुल कुरान में एपीपी के चैनल से मैं सुनने वालों से ये गुजारिश कर रहा हूं, खुदा के लिए ये सुनकर सिर्फ हज़ और मजा ना लें, अपने अहवाल बदलने का सफर शुरू करें, अपनी जिंदगियों में तब्दीली लाएं, अपने रवैयों में तब्दीली लाएं। लोगों के साथ जो सलूक है, शोहर का बीवी के साथ, बीवी का शोहर के साथ बर्ताव है, भाइयों का बहनों के साथ, भाइयों का भाइयों के साथ, औलाद का वालिदैन के साथ, अरे हमारा सलूक पड़ोसियों के साथ, महल्लेदारों के साथ, सोसाइटी में बसने वालों के साथ, मुसलमानों का मुसलमानों के साथ, और आलम इस्लाम का इंसानियत के साथ, और फिर इंसानों का रब की सारी मखलूक के साथ जो आज हमारा सलूक है, हमें उस पर नजर सानी करनी है, हमें उसका जायजा लेना है और यह देखना है कि अल्लाह रसूल इस बारे में क्या रहनुमाई देते हैं। खुदा के लिए नफ्स के हाथों खुद को बर्बाद ना करो, अल्लाह रसूल के हुक्म की तरफ तवज्जो करो। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने बड़े खूबसूरत अल्फाज में अपने चाहने वालों को एक पैगाम दिया। फरमाते हैं, बाजा बाजा हर आंच हस्ती बाजा,
گر کافر و گیر و بت پرست بازا ای درگاہ ما درگاہ نمیدی نیست 100 بار گر توبہ شکتی بازا. نظام الدین اولیاء فرما رہے ہیں، اجمیر کے تاجدار فرما رہے ہیں، سرکار غوث العظم پیغام دے رہے ہیں، بابا فرید گنج شکر آواز دے رہے ہیں، شہنشاہ ملتان کی آواز آ رہی ہے، شہنشاہ لاہور کی آواز ہے. بندے پلٹا، اپنے رب کی طرف پلٹا. اغافل انسان اپنے رب کی طرف پلٹا. اغافل انسان اپنے رب کی طرف پلٹا. امتی اپنے نبی کی طرف پلٹا. حضرت خواجہ نظام الدین فرماتے ہیں بازا بازا ہر آنچ ہستی بازا. اے انسان پلٹا پلٹا، آج وقت ہے اپنے رب کی طرف پلٹا. اگر تو نے 100 بار توبہ کی اور پھر توبہ کو توڑا، پھر توبہ کی، پھر توبہ کو توڑا، 100 بار گر توبہ شکتی بازا. تو توبہ کرتا رہا، توبہ توڑتا رہا. اے بندے تو کافر ہے، تو مشرک ہے، تو ظالم ہے، شرابی ہے، چور ہے، ڈاکو ہے، لٹیرا ہے، جواری ہے، اللہ رسول کو بھولا ہوا ہے. ارے جیسا بھی ہے پلٹا پلٹا. رمضان کی ان بہاروں میں پلٹا. یہ روزہ پیغام دے رہا ہے بندے پلٹا. رات کی طرح بھی قرآن آواز دے رہا ہے اے قاری پلٹا رب کی طرف. اے قرآن سننے والے پلٹا رب کی طرف. اے روزہ رکھنے والے پلٹا رب کی طرف. آ جا، اس کی رحمت کا دروازہ کھلا ہے. پلٹا رب کی طرف. اگر تو نے 100 بار توبہ کی، پھر توبہ کو توڑا، پھر توبہ کی، پھر توبہ کو توڑا، فرماتے ہیں مایوس نہ ہو. اے بندے تو مایوس ہو گیا، ارے مایوس نہ ہو، اس کی رحمت تو آج بھی تیرے استقبال کے لیے تیار ہے. مگر شرط یہ ہے بندے سچے دل سے رب کی طرف آ جا، رب کی طرف رجوع کر لے. اب اگر کوئی یہ جاننا چاہے کہ میں نے توبہ کی ہے تو کیا میری توبہ قبول ہوئی ہے یا نہیں، کیسے پتا چلے مجھے کہ میری توبہ قبول ہو گئی اور میں توبہ والوں میں ہوں، اگر یہ جانچنا چاہے، پرکھنا چاہے، تو بزرگوں نے بڑے آسان پیرائے میں ہمیں اس کا ایک پیرامیٹر دے دیا. اس جانچنے کے لیے ہمیں خوبصورت آلہ دے دیا. اور کیا ہے؟ فرماتے ہیں اگر 4 چیزیں تمہارے اندر پیدا ہو جائیں تو اس کی روشنی میں آپ اپنی توبہ کو جانچ سکتے ہیں. کون سی ہیں وہ 4 چیزیں؟ پہلی چیز فرمایا زبان فضول باتوں سے، لغویات سے رک جائے. یہ زبان اگر اس پر شریعت کا پہرا آ جائے اور یہ حسد، غیبت، چغلی سے پاک ہو جائے، جھوٹ اور فریب اس زبان سے اتر جائے اور زبان پر شریعت کی لگام آ جائے، یعنی جب بولے بندہ تو اچھی بات کرے، فَلْيَقُلْ خَيْرًا، اچھی بات کرے، اللہ رسول کی بات کرے، اصلاح اور خیر کی بات کرے، قرآن کی تلاوت کرے، حضور پر درود و سلام بھیجے علیہ السلام. اگر زبان پہ خیر جاری ہو جائے تو سمجھو توبہ کی ایک شرط پوری ہو گئی. اس کی روشنی میں ہم خود کا بھی جائزہ لے سکتے ہیں، اپنے آپ کو بھی پرکھ سکتے ہیں. اگر ہماری زبان سے اچھی باتیں نکلتی ہیں، خیر کی بات نکلتی ہے، تو اس کا مطلب ہے ہم توبہ کے راستے پہ ہیں. بدقسمتی سے ہمارے پاکستانی معاشرے میں گالی گلوچ کا کلچر، جھوٹ کا کلچر عام ہوتا جا رہا ہے. ہم جھوٹ بھی بولتے رہیں، گالی گلوچ بھی کرتے رہیں اور زبان سے توبہ توبہ بھی کرتے رہیں تو یہ توبہ نہیں، منافقت ہے. ہم نے توبہ کی ابھی سیڑھی پر قدم بھی نہیں رکھا. تو توبہ کی پہلی سیڑھی، پہلی شرط، پہلا سٹیپ یہ ہے کہ زبان جھوٹ، غیبت، چغلی سے پاک ہو جائے. دوسری چیز فرمایا یہ دل حسد سے، بغض سے پاک ہو جائے.
دوسروں کے بارے میں ہمارا سینہ جو بڑا ہوتا ہے حسد سے بغض سے، اگر یہ دل حسد سے پاک ہو جائے تو اس کا مطلب ہے توبہ کی دوسری شرط ہم نے پوری کر دی، توبہ کے راستے کا آدھا سفر طے کر لیا۔ اور تیسری چیز ہے انسان بری مجلس چھوڑ دے، وہ دوست وہ عزیز جو اسے برائی کے راستے پہ لے کے جا رہے تھے ان سے علیحدگی اختیار کر لے اور بری مجلس سے ترک تعلق کر کے نیکوں کی مجلس میں آ جائے، اچھوں کی صحبت میں آ جائے۔ اور آج بعد لوگ کہتے ہیں کہاں جائیں، کوئی صحبت اچھی نہیں ملتی۔ میں ان سے کہتا ہوں جو کہتے ہیں ہمیں اچھی صحبت نہیں ملتی، میں ان سے گزارش کروں گا خدا کے لیے اگر آپ کو اچھی صحبت نہیں ملتی تو قرآن سے اچھی صحبت کوئی نہیں۔ ہر گھر میں قرآن ہے نا، کھولیے قرآن، جس سجانے کے لیے نہیں رکھا گیا گھر میں کہ غلاف چڑھا کر طاق میں رکھ دے، اسے کھول لیں، یہ رب نے ہمارے لیے اتارا ہے۔ پڑھیے قرآن کہ رب ہمیں کیا فرما رہا ہے۔ افسوس آج ہمارے وہ جذبات نہیں رہے۔ ذرا اپنے بزرگوں کو تو دیکھیں، مولا کائنات امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے جب میرا دل کہتا کہ میں اپنے رب سے بات کروں تو میں نماز پڑھنے لگ جاتا ہوں، اور جب من میں خواہش میں چلتی کہ میرا رب مجھ سے کلام کرے تو میں قرآن کھول کے پڑھنے لگ جاتا۔ آج ہم نماز اور نوافل اس ذوق کے ساتھ نہیں پڑھتے کہ ہم اپنے رب کو کچھ اپنی فریادیں پیش کریں، اور قرآن بھی اس نظر سے نہیں پڑھتے کہ ہمارا رب ہم سے کلام کرے۔ قرآن اس نظر سے پڑھیے، اس انداز سے پڑھیے کہ قرآن پڑھیے محسوس یہ کریں کہ رب ہم سے باتیں کر رہا ہے۔ نماز پڑھیں تو کیفیت یہ ہو کہ بندہ اپنے رب سے سرگوشی کر رہا ہے۔ جب یہ کیفیت نصیب ہو جائے پھر تلاوت قرآن اور نماز کا انداز بدل جائے گا، من میں سکون اور سکینہ کی بارش ہوگی۔ تو تیسری چیز بری مجلس چھوڑنی ہے، اچھوں کی صحبت میں جانا ہے۔ تو چوتھی چیز ہے موت کی تیاری کی فکر کرنا۔ اگر انسان اپنی موت کی تیاری میں لگ جائے اور موت کے لیے تیاری اور جد و جہد میں لگ جائے تو اس کا مطلب ہے وہ سفر توبہ پہ رواں دواں ہے، گامزن ہے۔ تو چار چیزیں میں نے عرض کی کہ اگر یہ چار چیزیں ہمارے دامن میں آ جائیں اور ہماری زندگی کا معمول بن جائے تو اس کا مطلب ہے ہم توبہ کرنے کے راستے پہ ہیں۔ نمبر 1، توبہ کی پہلی چیز زبان کو فضولیات سے روکنا۔ نمبر 2، دل کو حسد سے، دشمنی سے پاک کرنا، نفرتیں ذبح کرنی۔ نمبر 3، بری مجلس، برے دوستوں سے تعلق توڑنا۔ اور نمبر 4، اپنی موت اور قبر کی فکر کرنا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے ناظرین، میرے سامعین، خدا کے لیے ان چار چیزوں پہ توجہ دو۔ اگر اس رمضان المبارک میں اور اس کی پر نور ساتوں میں ہم نے اپنے من کو ان چار چیزوں کی طرف متوجہ کر لیا تو میں سمجھتا ہوں ہم نے رمضان کے کچھ انوار لینے میں اور وصول کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب ایک بڑا خوبصورت تاریخ سے واقعہ اپنے سننے والوں کی نظر کرنے جا رہا ہوں۔ یہ واقعہ سنیے گا اور پھر اس سے سبق لے کر اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کیجیے گا۔ دور فاروقی ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا زمانہ خلافت ہے، خلیفۃ اللہ و خلیفۃ الرسول۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مسجد نبوی میں آرام فرما رہے ہیں، سوئے ہوئے تھے، آرام فرما رہے ہیں۔ تو رب کائنات نے ان کے دل میں القاء کیا، عمر، میرا بندہ مجھے پکار رہا ہے۔
جا اس کی مدد کر، اس کی ضرورت پوری کر۔ کوئی اللہ کا بندہ ہے، 70 سالہ بوڑھا، اس کی آواز میں بڑا خوبصورت آواز، بڑا سوز، تو وہ گویہ تھا۔ جوانی میں وہ لوگوں کو گانے سناتا، آواز اچھی تھی، لوگ سنتے خوش ہوتے، اشعار اور کلام سناتا، لوگ سن کے خوش ہو کر اسے انعام دے دیتے۔ اب بوڑھا ہو گیا، 70 سال کی عمر ہے، دانت گر گئے، اعضائے بدن بھی کمزور پڑ گئے۔ اب زبان میں، انداز میں وہ طاقت، وہ جوانی نہ رہی، آواز میں وہ جادو نہ رہا، تو اس بڑھاپے میں اب کوئی سنتا بھی نہیں تھا۔ تو اس کی آمدن کے ذرائع تو وہی تھے، لوگوں کو سناتا تھا، لوگ کچھ دے دیتے تھے، گھر چلتا تھا۔ اب بوڑھا ہو گیا، کوئی سنتا نہیں، کہیں سے کچھ ملتا نہیں، تو گھر میں فاقے پڑنے لگے۔ 70 سال کی عمر، ایک دن وہ بوڑھا گویہ جنت البقیع میں اللہ کے حضور بیٹھ کے رو پڑا اور عرض کرنے لگا، مولا، آواز، دانت، جسم سلامت تھا، لوگوں کو سناتا رہتا، لوگ مجھے انعام دیتے، گھر چلتا تھا، اب دانت بھی گر گئے، بڑھاپا آ گیا، آواز میں وہ طاقت نہ رہی، وہ لے نہ رہی، اب مجھے کوئی دیتا بھی کچھ نہیں، حال یہ ہو گیا، گھر کا چولہا بجھ گیا اور زندگی فاقوں کی نظر ہو گئی۔ میں نے 70 سال اس غفلت میں گزار دیے۔ وہ بقیع کے قبرستان میں رو پڑا، میرے مالک، میں تجھے بھول بیٹھا، زندگی ضائع کر گیا، اب کہیں سے کچھ نہیں مل رہا، فاقے ہیں میرے گھر۔ ادھر فاروق اعظم مسجد نبوی میں لیٹے تھے، رب نے اٹھایا، کہا عمر جا، میرے بندے نے مجھے آواز دی ہے، اس کی ضرورت پوری کر۔ سیدنا عمر فاروق ننگے پاؤں بھاگے کہ کون ہے جس نے میرے رب کو آواز دی۔ آپ بھاگے بقیع کی طرف، وہ بوڑھا گویہ بیٹھا تھا، اس نے عمر کو آتے دیکھا تو اٹھ کے دوڑنے لگا، چلنے لگا کہ عمر آیا ہے۔ روب عمر، روب فاروقی سے، جلال فاروقی سے وہ ڈر گیا اور اس قبرستان سے نکلنے لگا۔ سیدنا عمر فاروق نے دیکھا رضی اللہ تعالیٰ کہ اور تو کوئی قبرستان میں نہیں، یہی بوڑھا ہوگا۔ آپ نے آواز دیا، بوڑھے، خدا کے لیے رک جا۔ اس نے کہا نہیں عمر، تو اس سے ڈر لگتا ہے۔ آپ نے فرمایا نہ ڈرنا، مجھے کسی نے بھیجا ہے۔ اس بوڑھے نے کہا عمر، تجھے کس نے بھیجا؟ کہا جس رب کو پکار رہا تھا اسی رب نے مجھے بھیجا ہے۔ اس بوڑھے نے یہ سنا نا کہ میں نے رب کو فریاد کی تھی فاقوں کی وجہ سے، اور رب نے قبول کر کے فوراً عمر کو میری مدد کے لیے بھیج دیا۔ اس نے یہ سنا تو اسی جگہ بیٹھا، ایک ٹھنڈی آہ بری، اور دل میں سوچنے لگا، مالک، میں نے 70 سال نادانی میں گزار دیے، تجھے بھولا رہا، یاد نہ کیا، لوگوں کو سناتا رہا گانے اور قوم کے قصیدے، اور اس کے ذریعے اپنا گھر چلاتا رہا۔ 70 سال تجھے بھول کر گزار دیے، قربان جاؤں تیری رحمت پر، تیرے کرم پر۔ میرے رب تو کتنا کریم ہے کہ 70 سال بعد آج میں نے تجھے یاد کیا، وہ بھی اپنے پیٹ کی خاطر۔ میرے اللہ تو اتنا کریم کہ میں نے پیٹ کی خاطر یاد کیا، تو نے میرے 70 سال کو نہیں دیکھا، میرے فاقوں کو نہیں دیکھا، اپنے بندے کا پلٹ آنا دیکھا، اور اسی لمحے اپنے عمر کو میری مدد کے لیے بھیج دیا۔ اس نے یہ سنا، ٹھنڈی آہ بری، زمین پر گرا، تڑپ تڑپ کے مر گیا۔ اللہ کے حضور جان کا نذرانہ پیش کر دیا کہ میرا مولا اتنا کریم ہے کہ 70 سال بعد بھی کوئی پلٹ آئے اور ایک بار صدا دے تو اس کی رحمت متوجہ ہوتی ہے۔ ناظرین، ہماری کتب میں ایک بڑی خوبصورت
बात नकल है कि कोई बुत परस्त बुत खाने में बैठा रात भर अपने बुत को सदा देता रहा। बुत परस्त था, बुत का पुजारी, सरे शाम बैठा और सारी रात आवाज देता रहा, या सनामी या सनामी, ऐ मेरे सनम ऐ मेरे सनम, अपने बुत को आवाज देता रहा। अब मिट्टी की मूर्त क्या जवाब देती उसे। रात गुजरने लगी, दिन का थका हारा था, पूरी रात बैठा था, पिछला पहर आया, ठंडी हवा के झोंके आए। जैसे ठंडी हवा के झोंके आए उस पे नींद का गलबा होने लगा। और इस हालत नींद और गनूदगी में वो जो बुत को पुकार रहा था या सनामो, उसकी जुबान थोड़ी फिसली, लड़खड़ाई और सनम की जगह या समादो आ गया। उसकी जुबान से निकला या समादो, ऐ बेनियाज। उधर रहमत इलाहिया जोश में आई, फरमाया फरिश्तों जाओ, उस बुत खाने में एक बंदे ने मुझे आवाज दी है, पता करो मेरा बंदा क्या कहता है। फरिश्तों ने अर्ज किया, मालिक वो बंदा तुझे तो याद नहीं कर रहा, वो तो बुत खाने में बुत को पुकार रहा था। उसे नींद का गलबा हुआ, गनूदगी तारी हुई, और इस नींद और गनूदगी में उसकी जबान लड़खड़ा गई। उसने भूल कर तेरा नाम ले लिया, उसने तुझे तो याद नहीं किया, गलती से तेरा नाम आ गया। रब ने कहा, फरिश्तों भूल कर सही, गलती से सही, उसने मुझे पुकारा तो है। अरे सारी रात वो बुत को बुलाता रहा, बुत ने जवाब ना दिया, गलती से मुझे बुलाया है, मैं भी जवाब ना दूं, फिर बुत में और मुझ में क्या फर्क है। जाओ मेरे बंदे से पूछो क्या मांगता है। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वो रब तो इतना करीम है, उसकी रहमत का आलम तो ये है कि अगर सारी जिंदगी भी भूल कर सच्चे दिल से पलट आए और एक बार आवाज दें, मेरे अल्लाह, इधर फरिश्ते से बंदा एक बार आवाज देता है, मेरे परवरदिगार, उधर आसमानी कायनात से अर्शे खुदा से आवाज आती है, मेरे बंदे क्या कहता है, क्या मांगता है। काश हम दिल की गहराइयों से अपने रब को याद करें। तो मेरे अजीजों, 70 साल की उम्र में उस बूढ़े ने पुकारा तो रहमत इलाहिया उसी लम्हे उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। और आज की ये नशिस्त मैं हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह शहनशाह कसूर के इन अशार पे मुकम्मल करना चाहता हूँ। आप फरमाते हैं, राती जागें ते शेख सदा में, राती जागें ते शेख सदा में, ते राती जागन कुत्ते तेथी उत्ते, सारी राती राखी कर दे साबिर भुखे नंगे तेथी उत्ते, मालिक दा बूहा भुल ना छड़ दे, भावें मारे 100 जुत्ते तेथी उत्ते, उठ बुलिया चल यार मना लै, नहीं ते बाजी लै गए कुत्ते तेथी उत्ते। वमा अलैना इल्लल बलागुल।